إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. ان آیات کا ترجمہ یہ ہے، بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، لہذا جو شخص بھی بیت اللہ کا حج کرے یا عمرہ کرے تو اس کے لیے اس بات میں کوئی گناہ نہیں ہے کہ وہ ان کے درمیان چکر لگائے، اور جب شخص خوشی سے کوئی بھلائی کا کام کرے تو اللہ یقیناً قدردان اور جاننے والا ہے. بے شک وہ لوگ جو ہماری نازل کی ہوئی روشن دلیلوں اور ہدایت کو چھپاتے ہیں باوجود کہ ہم نے انہیں کتاب میں کھول کھول کر لوگوں کے لیے بیان کر دیا ہے، تو ایسے لوگوں پر اللہ بھی لعنت بھیجتا ہے اور دوسرے لعنت کرنے والے بھی لعنت بھیجتے ہیں. ہاں وہ لوگ جنہوں نے توبہ کر لی ہو اور اپنی اصلاح کر لی ہو اور چھپائی ہوئی باتوں کو کھول کھول کر بیان کر دیا ہو، تو میں ایسے لوگوں کی توبہ قبول کر لیتا ہوں، اور میں توبہ قبول کرنے کا خوگر ہوں، بڑا رحمت والا. بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا اور کافر ہونے کی حالت ہی میں مرے، ان پر اللہ کی اور فرشتوں کی اور سارے انسانوں کی لعنت ہے. وہ ہمیشہ اسی پھٹکار میں رہیں گے، نہ ان پر سے عذاب کو ہلکا کیا جائے گا اور نہ ان کو مہلت دی جائے گی. ان آیات کریمہ میں جو آیت پہلے پڑھی گئی اس میں صفا اور مروہ کے درمیان حج اور عمرے میں جو سعی کی جاتی ہے اس کا ذکر فرمایا گیا ہے. اس کا تعلق پچھلی آیات سے دو طرح ہے. ایک تو یہ بات کہ پیچھے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر آیا تھا اور یہ بتایا گیا تھا کہ نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے سچے دین کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مبعوث ہوئے ہیں، اور ان کا دین وہی ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دین تھا، اور ان کا جو قبلہ انہوں نے تعمیر کیا تھا اسی قبلے کی طرف مسلمانوں کو رخ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. تو انہی کے شعائر میں سے، یعنی انہی کے طریقے عبادت میں سے ایک یہ بھی تھا کہ صفا اور مروہ کے درمیان سعی کو حج کا ایک لازمی حصہ قرار دیا گیا تھا. صفا اور مروہ کے درمیان سعی کو چونکہ لازمی حصہ قرار دیا گیا تھا، اس واسطے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین کے تذکرے کے درمیان صفا اور مروہ کی سعی کا بھی ذکر فرمایا گیا ہے. اور خاص طور پر اس آیت سے پہلے جو آیتیں آئی ہیں اور جن کی تشریح ہم نے پہلے کی ہے، وہ مسلمانوں کو یہ حکم دے رہی ہیں کہ وہ آنے والی مصیبتوں پر بے صبری کا مظاہرہ کرنے کے بجائے صبر کریں، اور یہ بتایا گیا ہے کہ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی نصرت ہوتی ہے اور ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں.
یعنی اگرچہ اس وقت جب کوئی سختی آتی ہے تو اس کے اوپر صبر کرنا بھاری ہوتا ہے، مشکل ہوتا ہے، لیکن انجام بہتر ہوتا ہے۔ تو اسی قسم کی ایک سختی حضرت ہاجرہ علیہ السلام کے اوپر آئی تھی، جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ محترمہ تھی، اور وہ اپنے دودھ پیتے بچے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بیت اللہ کے قریب ایک لق و دق اور بے آب و گیاہ صحرا میں مقیم ہو گئی تھیں۔ اور یہ عجیب معاملہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو یہاں لا کر پہنچایا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ حکم ہوا کہ ان کو یہیں تنہا چھوڑ کر چلے جائیں۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کو تنہا تنہا یہاں پر چھوڑ کر واپس چلے گئے شام کی طرف، اور اس صحرا میں، اس سنگلاخ وادی میں تنہا تنہا رہ گئیں۔ صرف ایک دودھ پیتا بچہ ہے اور ایک ماں ہے جس کے پاس کوئی ذرائع اس بات کے نہیں ہیں کہ وہ اپنے لیے اور اپنے بچے کے لیے کوئی کھانے پینے کا سامان کر سکے۔ تو یہ حالت بڑی سختی کی حالت تھی، اور اسی سختی کی حالت میں ان کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا کہ جو کچھ کھانا ساتھ لائی تھیں یا پانی کا جو مشکیزہ تھا جس میں پانی رکھا ہوا تھا وہ ختم ہو گیا۔ اب نہ کچھ کھانے کو اپنے پاس تھا، نہ پانی پینے کے لیے موجود تھا، اور ایک دودھ پیتا بچہ بھوک اور پیاس کے عالم میں تڑپ رہا تھا۔ اس وقت حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا نے صفا اور مروہ کے پہاڑیوں کے درمیان دوڑ لگائی۔ صفا سے بار بار وہ مروہ کی طرف جاتیں، وہاں مروہ کی پہاڑی کے اوپر چڑھ کے دیکھتیں کہ آیا کوئی آس پاس کوئی کھانے پینے کی چیز یا کوئی چشمہ یا کوئی کنواں موجود ہے یا نہیں ہے۔ اس طرح حضرت ہاجرہ نے 7 مرتبہ صفا اور مروہ کی پہاڑیوں کے درمیان چکر لگائے، اور ظاہر ہے کہ اس صورتحال میں اس سختی کو برداشت کر رہی تھیں، تو یہ صبر کا اعلیٰ ترین مقام تھا۔ اس کا نتیجہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ظاہر فرمایا کہ حضرت ہاجرہ کے پاس حضرت جبریل امین علیہ السلام فرشتے آئے، اور انہوں نے زمین کے اوپر اپنا پر مارا، اور جس جگہ حضرت اسماعیل علیہ السلام دودھ پیتے بچے کی صورت میں لیٹے ہوئے تھے وہیں پر ایک چشمہ جاری ہو گیا جسے آج ہم زمزم کہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ اس واقعے کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں کہ دیکھو، تم سے جو یہ کہا گیا ہے کہ صبر سے کام لو، اور صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہوتا ہے اور ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، وہی لوگ ہدایت یافتہ ہوتے ہیں۔ اس کا بہترین نمونہ حضرت ہاجرہ نے پیش کیا، اور اس کا انجام آپ نے دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دنیا کے اندر بھی ان کی مدد ہوئی، اور پھر بالآخر یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اس دوڑنے کو ایسا قبول فرمایا کہ قیام قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے جو حج کرنے اور عمرہ کرنے کے لیے جائیں، یہ لازم کر دیا کہ وہ صفا مروہ کے درمیان چکر لگائیں، جس کو سعی کہا جاتا ہے۔ یہ مناسبت ہے اس آیت کی پچھلی آیت کے ساتھ بھی، اور یہاں یہ بتلایا گیا ہے کہ صفا اور مروہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہیں۔ ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، شعائر جمع شعیرہ کی ہے، اور شعیرہ کے لغوی معنی علامت کے آتے ہیں، یعنی مثلاً اگر کسی اہم چیز کی علامت کے لیے، اس کا راستہ بتانے کے لیے کوئی بورڈ لگا دیا جائے، کوئی ستون نصب کر دیا جائے، تو اس کو عربی میں شعیرہ کہتے ہیں۔ تو یہ اللہ کے شعائر میں سے ہیں، اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی نشانیوں میں سے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی عبادت کی ایک نشانی قرار دے دیا ہے۔ صفا عربی زبان میں کسی بھی چٹان کو کہہ سکتے ہیں، لیکن مکہ مکرمہ کی ایک خاص پہاڑی کا نام صفا ہے، اور مروہ عربی زبان میں چکنے پتھر کو کہتے ہیں، لیکن مروہ کے نام سے ایک صفا کے بالمقابل دوسری پہاڑی ہے، اور ان کو کہا گیا کہ یہ اللہ تعالیٰ کے شعائر میں سے ہیں۔ ان کی خاص طور پر ان کا ذکر اس لیے فرمایا گیا کہ جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین کو کفار مکہ نے
بلکہ کفار عرب نے بگاڑ کر کچھ سے کچھ بنا دیا تھا، اسی طرح صفا و مروہ کی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو بھی انہوں نے اپنے بت پرستی کے نظر کر دیا تھا کہ صفا کے اوپر اور مروہ کے اوپر انہوں نے بت رکھ دیے تھے، اور بہت سے لوگ جب صحیح کرتے تھے تو ان کے ذہن میں یہ ہوتا تھا کہ ہم ان بتوں کی عبادت کر رہے ہیں۔ جب اسلام آیا اور اللہ تعالیٰ نے حج لازم کیا تو اس وقت بعض صحابہ اکرام کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ صفا مروہ کے درمیان سعی ان بتوں کی وجہ سے جو یہاں پر رکھے ہوئے ہیں کوئی بری بات تو نہیں ہے، کیونکہ اب تو یہ جاہلیت کی نشانی بن گئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہ صفا مروہ تھا من شعائر اللہ، نہیں، صفا اور مروہ تو اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہیں، ان کو تم جاہلیت کی نشانیاں مت سمجھو۔ فمن حج البیت او اعتمر، چنانچہ اگر کوئی شخص بیت اللہ کا حج کرے یا عمرہ کرے تو فلا جناح علیہ ان یطواف بہما، تو اس کے اوپر اس بارے میں کوئی گناہ نہیں ہے کہ وہ ان دونوں کے چکر لگائے۔ تو یہ جو ان کے دل میں خیال پیدا ہو رہا تھا کہ ان پہاڑیوں کے اوپر جاہلیت میں بت رکھ دیے گئے تھے، اس واسطے یہ کہیں جاہلیت کی نشانی نہ قرار پائیں اور ان کے درمیان چکر لگانا کہیں گناہ نہ ہو، اس واسطے یہ لفظ استعمال کیا اللہ تعالیٰ نے کہ نہیں، کوئی گناہ نہیں ہے کہ ان کے اوپر چکر لگائیں۔ ورنہ نہ صرف اتنی بات نہیں کہ کوئی گناہ نہیں ہے بلکہ واجب ہے، نبی کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے یہ بات واضح ہے، حج کے ارکان میں بھی اور حج کے جو افعال ہیں ان میں بھی اور عمرے کے افعال میں بھی سعی واجب ہے، یہ ضروری کرنی ہے۔ اگر کوئی شخص سعی نہ کرے، حج میں نہ کرے، تو اس کے اوپر دم واجب ہوتا ہے، اور عمرے کا بھی ایک اہم رکن ہے سعی، اس کے بغیر عمرہ ادا نہیں ہوتا۔ لیکن یہ جو فرمایا کہ کوئی گناہ نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمہارے ذہن میں جو یہ خیال پیدا ہو رہا ہے کہ جاہلیت کے لوگ یہ کام بت رکھ کر اس کے چکر لگایا کرتے تھے تو یہ عمل کہیں ناجائز نہ ہو، تو خوب سمجھ لو کہ یہ ناجائز نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ پھر آگے فرمایا کہ ومن تطوع خیرا فإن اللہ شاکر علیم، اور جو شخص خوشی سے کوئی بھلائی کا کام کرے تو اللہ یقیناً قدردان اور جاننے والا ہے۔ تطوع کے معنی، تطوع کا لفظ جو ہے یہ طوع سے نکلا ہے، اور طوع کے معنی ہے خوشی، اور تطوع کے معنی ہے کوئی کام اپنی خوشی سے کرنا، یعنی کسی کے ذمے کوئی ضروری نہیں تھا، لازمی نہیں تھا، فرض نہیں تھا، لیکن آدمی اپنی خوشی سے کوئی کام کرے، اچھا کام، تو اس کو تطوع کہا جاتا ہے۔ اور اسی کے لیے دوسرا لفظ اردو میں اور عربی میں نفلی عمل ہے، جتنی بھی نفلی عبادتیں ہیں وہ سب تطوع ہیں، یعنی وہ سب خوشی سے کیے جانے والی عبادتیں ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے لازم نہیں کیا، فرض نہیں قرار دیا، اور اگر کوئی شخص چھوڑے تو اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہوتا، لیکن کوئی آدمی اگر اپنی خوشی سے کرتا ہے تو وہ نفلی عبادت ہے اور اس کو ثواب ملتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر فرما رہے ہیں کہ حج اور عمرہ، حج تو زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہوتا ہی ہے، عمرہ جو ہے کم از کم زندگی میں ایک مرتبہ کرنا حنفی مسلک میں سنت موقعہ ہے، اور شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس کو واجب قرار دیتے ہیں، ساری زندگی میں کم از کم ایک مرتبہ عمرہ کرنا واجب ہے ان کے نزدیک۔ لیکن یہ حج کا فریضہ یا سنت موقعہ یا واجب ادا کرنے کے بعد بھی اگر کوئی شخص نفلی طور پر حج کرنا چاہے یا نفلی طور پر عمرہ کرنا چاہے تو یہ اپنی خوشی سے بھلائی کا کام کرنا ہے، اگر کوئی ایسا کرے گا تو ان اللہ شاکر علیم، اللہ تعالیٰ قدردان ہے اور جاننے والا ہے۔ یعنی قدردان ہونے کے معنی یہ کہ جس شخص نے اپنی خوشی سے بغیر کسی دباؤ کے، بغیر کسی اکراہ کے، بغیر کسی فریضہ ہونے کے کوئی نفلی عبادت انجام دی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اس جذبے کی قدر پہچانے گا، قدر جانے گا، اور قدر جاننے کا مطلب یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ اس کے اوپر بہت اجر و ثواب عطا ہوگا۔ اور علیم کے معنی ہے جاننے والا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ جانتے ہیں کہ کون شخص کتنی نفلی عبادت کر رہا ہے اور کس نیت سے کر رہا ہے۔
تو اشارہ اس بات کی طرف بھی ہے کہ جب کوئی عبادت کرے آدمی تو چاہے وہ نفلی عبادت ہو تو اس میں نیت اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کی ہو، دکھاوا نہ ہو، کوئی اور مقصود نہ ہو، تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اپنی خوشی سے ایسی کوئی عبادت کی جائے گی تو اللہ تعالیٰ اس کو قدردانی بھی فرمائیں گے اور اس کی حقیقت سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ واقف ہیں، اس کو خوب جانتے ہیں۔ یہ جملہ جو ہے اگرچہ حج اور عمرے کے سیاق میں آیا ہے لیکن یہ ہر قسم کی عبادت کے لیے عام ہے، اسی لیے الفاظ عام ہیں۔ وَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا، جو شخص اپنی خوشی سے کرے کوئی بھی بھلائی کا کام، لہذا اس میں نماز بھی، نفلی نمازیں بھی داخل ہیں، نفلی روزے بھی داخل ہیں، نفلی صدقات بھی داخل ہیں، اور اسی طرح کسی بھی قسم کا کوئی ایسا کام جو انسان کے ذمے فرض نہیں تھا شرعاً لیکن اچھائی کا کام کر رہا ہے، کسی کا ہاتھ بٹا دینا، کسی کی مدد کر دینا، یہ سب اس میں داخل ہیں کہ جو شخص یہ بھلائی کا کام خوشی سے کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی قدردانی فرمائیں گے۔ پھر آگے کی جو آیات آ رہی ہیں ان کے بارے میں یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر آپ سلسلہ کلام کو دیکھیں تو یہ چلا آ رہا تھا کہ اہل کتاب اور مشرکین عرب، ان دونوں سے مقابلہ تھا مسلمانوں کا، ان کی تردید بھی کی گئی تھی اور ساتھ ساتھ مسلمانوں کو یہ تاکید کی گئی تھی کہ اب ان کے ساتھ زیادہ بحث مباحثے کے بجائے تم اپنے کاموں میں لگ جاؤ۔ اسی ذیل میں یہ ذکر آیا تھا کہ یہ لوگ تمہیں پریشان کریں گے، طرح طرح سے تکلیفیں پہنچائیں گے، تو تمہیں اس موقع پر صبر سے کام لینا چاہیے اور انجام کار تمہاری ہی کامیابی ہوگی اگر تم صبر سے کام لو گے۔ اس سیاق میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جن مسلمانوں کو ان کافروں کے ہاتھوں سخت تکلیفیں پہنچی تھیں اور پہنچ رہی تھیں، تواتر کے ساتھ پہنچ رہی تھیں، ان کے دل میں ان کے خلاف ایک عداوت پیدا ہونی لازمی تھی اور ساتھ ہی ان کے دل میں یہ جذبہ بھی پیدا ہونا لازمی تھا کہ جو تکلیفیں یہ لوگ پہنچا رہے ہیں ان تکلیفوں کا کوئی بدلہ ان سے لینا چاہیے۔ تو اگلی آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ مسلمانوں کو اس فکر میں فی الحال پڑھنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ان کی بدعنوانیوں اور بدعملیوں کا بدلہ اور اس کی سزا تو اللہ تبارک و تعالیٰ لینے والے ہیں، اور جب لیں گے تو خوب اچھی طرح لیں گے، اور اس سے تمہارے جو دل آج اس بات کے اوپر افسردہ ہے کہ ہم ان کا بدلہ نہیں لے سکے، وہ بات اپنے دل سے نکال دو، کیونکہ ان کا معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اور اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ان کے معاملے کو حوالے کر دو۔ چنانچہ ان دونوں گروہوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں ذکر فرمایا ہے، پہلے تو اہل کتاب کے بارے میں اور پھر مشرکین عرب کے بارے میں، انہی کی طرف سے زیادہ تکلیفیں پہنچتی تھیں، تو دونوں کا ذکر یکے بعد دیگرے فرمایا گیا ہے۔ تو پہلے ذکر آیا ہے اہل کتاب کا اور فرمایا کہ ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا، بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں ہماری نازل کی ہوئی روشن دلیلوں اور ہدایت کو، اور من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب، باوجود کہ ہم انہیں کتاب میں کھول کھول کر لوگوں کے لیے بیان کر چکے ہیں۔ اور اس سے اشارہ ہے نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیشین گوئیاں اور بشارتیں پچھلی کتابوں میں تورات اور انجیل وغیرہ میں مذکور تھیں ان کی طرف، کہ یہ تورات اور انجیل میں پیشین گوئیاں موجود ہیں، بشارتیں موجود ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی علامتیں بیان کی گئی ہیں، لیکن یہ لوگ حسد کی وجہ سے ان نشانیوں کو اور ان روشن دلیلوں کو جو وہاں پر موجود ہیں یہ لوگ چھپاتے ہیں۔ تو جو لوگ چھپا رہے ہیں ان نشانیوں کو تو اولئک یلعنہم اللہ یلعنہم اللاعنون، ایسے لوگوں پر اللہ بھی لعنت بھیجتا ہے اور دوسرے لعنت کرنے والے بھی لعنت۔ جب لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے اللہ
کی بھیجی ہوئی کتاب کے اندر اپنے خواہشات کے مطابق محض حسد کی وجہ سے، محض انعاد کی وجہ سے تبدیلیاں کر دی ہیں، تو دوسرے لوگ بھی لعنت بھیجتے ہیں ان کے اوپر۔ تو مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ زیادہ اس فکر میں نہ پڑیے، اللہ تعالیٰ بھی لعنت بھیجتا ہے اور لعنت کرنے والے بھی لعنت بھیجتے ہیں۔ یہاں جو میں نے عرض کیا کہ یہ یہودی اور نصرانی حضرات کی جو ہدایت کو چھپانے کی بات آئی تھی، اس سے مراد نبی کریم سرورت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی بشارتیں ہیں، یہ اس کا واضح مفہوم اپنی جگہ پر ہے۔ لیکن بعض ہمارے علماء اثر نے ایک اور تحقیق بھی کی ہے، اور وہ یہ کہ ان کی تحقیق کے مطابق تورات کے اندر مروہ کا بھی ذکر ہے، اور مروہ کو تورات کے مطابق بنی اسرائیل کے لیے قبلہ بنایا گیا تھا، اور عبادت کرتے وقت وہ مروہ کی طرف رخ کرتے تھے، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان بھی مروہ کے اوپر کیا گیا۔ یہ ان حضرات کی تحقیق ہے، جیسے مولانا حمید الدین فراہی نے یہ تحقیق کی ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مروہ کے اوپر ذبح کیا گیا تھا، اور بنی اسرائیل نے مروہ کے لفظ کو توڑ موڑ کر اس کو تورات سے اس طرح نکال دیا کہ اس کا ذکر اب کہیں بظاہر نظر نہیں آتا۔ تو ان کا کہنا یہ ہے کہ یہاں جو جس کتمان کا ذکر ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی دلیلوں اور نشانیوں کو چھپانے کا ذکر ہے، تو اس میں مروہ کا بھی خاص طور پر اشارہ، مروہ کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے۔ بہرحال یہ ایک ممکنہ احتمال موجود ہے کہ اس میں مروہ کی نشانی کی طرف بھی اشارہ ہو، جس کا ابھی بھی ذکر گزرا تھا۔ پھر آگے فرمایا کہ ان اہل کتاب میں سب لوگ ایک جیسے نہیں ہیں، بلکہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو تورات کے احکام پر ٹھیک ٹھیک عمل کرتے ہیں، اور اس میں جو نشانیاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مذکور ہیں ان کو حضور میں پا کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں۔ اس لیے آگے سے فرمایا اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا، ہاں وہ لوگ جنہوں نے توبہ کر لی ہو، وَأَصْلَحُوا، اور اپنی اصلاح کر لی ہو، وَبَيَّنُوا، اور کھول کھول کر بیان کر دیا ہو، یعنی جو باتیں چھپائی ہوئی تھی ان کو کھول کھول کر بیان کر دیا ہو، تو کیا ہوگا؟ فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ، تو ایسے لوگوں کی توبہ میں قبول کر لیتا ہوں، وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، اور میں بہت توبہ قبول کرنے والا بڑا رحمت والا ہوں۔ یہ ذکر تھا اہل کتاب کا۔ آگے مشرکین کا ذکر ہے، جو مکہ مکرمہ کے اندر بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے خلاف سازشیں تیار کرتے تھے اور ان کو تکلیفیں پہنچاتے تھے، کہ ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا، وماتوا وہم کفار، اور کافر ہونے کی حالت ہی میں مرے، اولئک علیہم لعنت اللہ، ان پر اللہ کی، والملائکتی، اور فرشتوں کی، والناس اجمعین، اور سارے انسانوں کی لعنت ہے۔ لعنت کس طرح ہے؟ خالدین فیہا، کہ ہمیشہ اسی پھٹکار میں رہیں گے، لا یخفف عنہم العذاب، نہ ان پر سے عذاب کو ہلکا کیا جائے گا، ولا ہم ینظرون، اور نہ ان کو مہلت دی جائے گی۔ تو حاصل اس کا یہی ہے کہ مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگ ان سے انتقام لینے کی فکر میں نہ پڑیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے انتقام لینے کے لیے کافی ہے، آخرت میں ان کو جو عذاب ہوگا وہ بڑا شدید ہوگا، اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اس سے محفوظ رکھے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو اپنے کام میں لگنے کی طرف جو متوجہ فرمایا ہے، اس میں ان کو بہت سے احکام دیے ہیں، اور سب سے پہلے اسلام کا جو اصل روح ہے، یعنی توحید، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایک مانا جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے، اس کا ذرا قدر تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا ہے۔ اور جو لوگ توحید کے منکر ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کا ارتکاب کرتے ہیں، ان کے طریقہ کار کو بیان کر کے اس کے برے انجام کی طرف متوجہ فرمایا گیا ہے۔ چنانچہ ارشاد ہے، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. فرمایا کہ تمہارا خدا ایک ہی خدا ہے، اس کے سوا کوئی خدا نہیں، جو سب پر مہربان بہت مہربان ہے. بے شک آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں، رات دن کے لگاتار آنے جانے میں، ان کشتیوں میں جو لوگوں کے فائدے کا سامان لے کر سمندر میں تیرتی ہیں، اس پانی میں جو اللہ نے آسمان سے اتارا اور اس کے ذریعے زمین کو اس کے مردہ ہو جانے کے بعد زندگی بخشی اور اس میں ہر قسم کے جانور پھیلا دیے، اور ہواؤں کی گردش میں، اور ان بادلوں میں جو آسمان اور زمین کے درمیان تابے دار بن کر کام میں لگے ہوئے ہیں، ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہی نشانیاں ہیں جو اپنی عقل سے کام لیتے ہیں. اور اس کے باوجود لوگوں میں کچھ وہ بھی ہیں جو اللہ کے سوا دوسروں کو اس کی خدائی میں اس طرح شریک قرار دیتے ہیں کہ ان سے ایسی محبت رکھتے ہیں جیسے اللہ کی محبت رکھنی چاہیے. اور جو لوگ ایمان لا چکے ہیں وہ اللہ ہی سے سب سے زیادہ محبت رکھتے ہیں. اور کاش کہ یہ ظالم جب دنیا میں کوئی تکلیف دیکھتے ہیں اسی وقت یہ سمجھ لیا کریں کہ تمام تر طاقت اللہ ہی کو حاصل ہے، اور یہ کہ اللہ کا عذاب اس وقت بڑا سخت ہوگا جب وہ پیشوا جن کے پیچھے یہ لوگ چلتے رہے ہیں اپنے پیروکاروں سے مکمل بے تعلقی کا اعلان کریں گے، اور یہ سب لوگ عذاب کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لیں گے اور ان کے تمام باہمی رشتے کٹ کر رہ جائیں گے. اور جنہوں نے ان کی پیروی کی تھی وہ کہیں گے کہ کاش ہمیں ایک مرتبہ پھر دنیا میں لوٹنے کا موقع دے دیا جائے تو ہم بھی ان پیشواؤں سے اسی طرح بے تعلقی کا اعلان کریں جیسے انہوں نے ہم سے بے تعلقی کا اعلان کیا ہے. اس طرح اللہ انہیں دکھا دے گا کہ ان کے اعمال ان کے لیے حسرت ہی حسرت بن چکے ہیں، اور اب وہ کسی صورت دوزخ سے نکلنے والے نہیں ہیں. ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے وہ حقیقت بیان فرمائی ہے جو سارے ایمان کی روح ہے، اور وہ یہ کہ وہ الہکم الہ واحد، کہ تمہارا خدا تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی خدا نہیں، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. الرحمن الرحیم، جو سب پر مہربان بہت مہربان ہے. روایات میں آتا ہے کہ جب نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے عقیدہ توحید بیان فرمایا تو وہ لوگ جو شرک کے عادی تھے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ بہت سے خداؤں کو انہوں نے شریک کر رکھا تھا،
उन्होंने कहा कि इतने बड़ी कायनात को एक खुदा कैसे चला सकता है, और अगर सारे कायनात को एक खुदा चला सकता है तो उसकी कोई दलील हमें दिखा बताइए। तो अगली आयात में अल्लाह तबारक व तआला ने जवाब ये दिया है कि अगर तुम्हारे अंदर ज़रा भी समझ हो तो आसमान और ज़मीन और उनके दरमियान अल्लाह तबारक व तआला ने जो मखलूक़ात पैदा फरमाई हैं और जैसा मुहय्यिरुल उक़ूल निज़ाम बनाया है, उस पर अगर तुम ज़रा भी ठंडे दिल से गौर कर लो और समझने वाली आँख से उसको देखो तो तुम्हें पता चल जाएगा कि इनमें से हर चीज़ अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत पर और उसके एक होने पर दलालत कर रही है। चुनांचे फरमाया, बहुत सी चीज़ों का जिक्र इस आयत में फरमाया कि इनमें से हर चीज़ अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की दलील है। पहले फरमाया फ़ी खल्क समावात, आसमानों की तख्लीक में। अगर गौर करो, समावात अरबी ज़बान में समा की जमा है और समा के माना है आसमान, लेकिन ये एक लफ्ज़ में हम उसका तर्जमा कर देते हैं तो आसमान कहते हैं, लेकिन अरबी ज़बान में कहा जाता है कि कुल्लु मा अला का फ़ाहु समा, जो चीज़ भी तुम्हारे ऊपर है वो सब आसमान में दाखिल है। लिहाजा कई जगह पर कुरान करीम ने समा का लफ्ज़ बादलों के लिए भी इस्तेमाल किया है, जैसे कि इसी आयत में आगे आने वाला है कि हमने आसमान से पानी उतारा, तो आसमान से मुराद यहाँ पर बादल हैं, बादल से पानी उतारा। इसी तरह हमारे ऊपर जो खला है वो भी आसमान के मफहूम में, समा के मफहूम में दाखिल है, और जो चाँद सूरज और सितारे हमें नज़र आते हैं वो भी इसके मफहूम में दाखिल है, और इन चाँद सितारों से ऊपर जो आसमान जिसको हम हकीकी माना में आसमान कहते हैं वो भी इसी के मफहूम में दाखिल है। तो इशारा इस तरफ है कि तुम्हारे ऊपर, अगर ऊपर की तरफ देखो तो तुम्हारे सर के ऊपर जितनी भी चीज़ें तुम्हें नज़र आएंगी वो सब अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की दलील हैं। ऊपर देखो तो तुम्हें चाँद नज़र आएगा, तुम्हें सूरज नज़र आएगा, तुम्हें सितारे नज़र आएंगे, और तुम अगर गौर करो तो ये सारे इतने अजीम अजसाम हैं, इतने अजीम आलम हैं कि इनमें से हर एक दुनिया से बहुत बड़ा है, और वो तुम्हें अपने आँखों के सामने नज़र आते हैं कि इनकी एक ख़ास निज़ाम के तहत इनकी गर्दिश है और एक ख़ास निज़ाम के तहत ये चल रहे हैं, और उस निज़ाम में ज़र्रा बराबर कहीं कोई फ़र्क नहीं आता। ऐसा मुहय्यिरुल उक़ूल निज़ाम ये ख़ुद से तो वजूद में आ नहीं सकता, यकीनन किसी बनाने वाले ने इसको बनाया है, और फिर ये निज़ाम इस तरह चल रहा है कि इसमें एक लम्हे का कहीं तगय्युर नहीं आता, कहीं तब्दीली नहीं आती, और जो लोग इसके हिसाब से वाकिफ़ हैं तो वो सदियों पहले बता देते हैं, बता सकते हैं कि ये चाँद इस वक्त कहाँ होगा, सूरज इस वक्त कहाँ होगा। तो ये इतना ज़बरदस्त निज़ाम है कि इसमें ज़र्रा बराबर कोई तब्दीली, कोई तगय्युर वाक़ नहीं होता। तो अगर खुदा एक से ज़्यादा होते और कई खुदा इस कायनात को चला रहे होते तो ये उनके दरमियान आपस में इख्तलाफ़ भी हो जाता, और वो उसमें इतनी यकसानियत इस पूरे निज़ाम के अंदर बाकी ना रहती। इसी को कुरान करीम में दूसरी जगह फरमाया, लौकान फ़ीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफसदता, अगर ज़मीन व आसमान के इस निज़ाम में एक से ज़्यादा खुदा होते तो सबका निज़ाम दरहम बरहम हो जाता। तो ये एक हिकमत के तहत, एक ही यकजहती के तहत के साथ ये गर्दिश कर रहे हैं, तो इनके उम्दा अगर गौर करोगे तो अल्लाह ताला के वहदानियत की दलीलें तुम्हें नज़र आएंगी। और फिर फरमाया वल अर्ज़, ऊपर तो आसमान को देखो और आसमान में पैदा नज़र आने वाली मखलूक़ात को देखो, नीचे ज़मीन को देखो कि ये ज़मीन किस तरह एक खला के अंदर तैर रही है और किस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इसको इंतहाई मुस्तहकम निज़ाम के तहत चलाया हुआ है, और इसके अंदर जो कुछ भी पैदा हो रहा है, जो हैवानात हैं, जो जमादात और नबातात हैं, वो सब के सब इस बात की दलील हैं कि कोई बनाने वाला है और एक ही बनाने वाला है
जिसने इसको एक हिकमत के तहत और एक ही निज़ाम के तहत इसको बनाकर तैयार किया है। फिर फरमाया वख्तिलाफ लैली व नहार, और रात दिन के लगातार आने जाने में, यानी तुम देख रहे हो कि रात और दिन का आना जाना ये भी एक मायन और मुस्तहकम हिसाब के तहत हो रहा है। पहले से पता लगाया जा सकता है कि कौन से दिन किस वक्त सूरज गुरूब होगा और रात शुरू होगी, और कब सूरज की रोशनी नमूदार होगी और सुबह तुलू होगी। ये एक ख़ास निज़ाम के तहत ये दिन और रात चल रहे हैं, एक दूसरे के आगे पीछे चल रहे हैं। इनके अंदर अगर गौर करो तो तुम्हें पता चल जाएगा कि ये रात और दिन का निज़ाम ये खुद ब खुद वजूद में नहीं आ गया, किसी हिकमत बालिगा और किसी कुदरत कामिला का नतीजा है, और वो एक ही है। वल्फुल की लती तजरीफिल बहर, और उन कश्तियों में जो लोगों के फ़ायदे का सामान लेकर समंदर में तैरती हैं। तजरीफिल बहर बिमा यनफाउन्नास, यानी लोगों के फ़ायदे का सामान लेकर समंदर के अंदर तैरती हैं। फ़ायदे का सामान लेकर तैरने से मुराद यह है कि तिजारत के लिए इन कश्तियों को इस्तेमाल किया जाता है। एक मुल्क या एक शहर की मसनूआत दूसरे शहर में भेजी जाती हैं, इन्हीं समंदरी कश्तियों के ज़रिए भेजी जाती हैं। पहले छोटी कश्तियाँ इस्तेमाल होती थीं, अब बड़ी कश्तियाँ इस्तेमाल होती हैं। ये सारी की सारी कश्तियाँ किस तरह समंदर के अंदर तैरती हैं, वो समंदर के जो अगर एक मर्तबा अपनी करवट ले ले तो बड़े बड़े शहरों को डबो डालता है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने अपने फजल व करम से तुम्हारे लिए इस समंदर को मुसख़र कर रखा है कि ये बजाय इसके कि तुम्हारे लिए तबाही बर्बादी का सामान लाए, ये तुम्हारी कश्तियों को लेकर चलता है। उस कश्तियों का निज़ाम ऐसा है कि वो अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से हवाएं उसके मुआफिक चलाई जाती हैं तो वो चलती हैं। पहले ज़माने में तो सारी कश्तियों को दारोमदार हवाओं के चलने पर होता था, हवा के रुख के ऊपर कश्ती चलती थी तो वो कश्ती अपनी मंजिल तक पहुंच सकती थी, लेकिन अगर हवा मुखालिफ हो जाए तो बाज़ औक़ात वो मीलों का सफ़र पीछे कर दिया करती थी। फिर रफ्ता रफ्ता अल्लाह तबारक व ताला ने इंसान को ये समझ अता फरमाई कि वो उसने मशीनी जहाज़ ईजाद किए, और उस मशीनी जहाज़ के ज़रिए वो समंदरों के फासले तय करता है। लेकिन इन समंदरी फासलों का बिल आखिर ये हकीकत माननी पड़ेगी कि कितना ही बड़ा मुस्तहकम जहाज़ हो और कितनी ही मशीनों और आलात से आरास्ता हो, लेकिन अगर अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से समंदर को उसके आगे मुसख़र ना किया गया हो तो समंदर उसको डबो देता है। चुनाचे आपने बेशुमार वाक़यात सुने और पढ़े होंगे कि बड़े बड़े जहाज़ वो समंदर के अंदर डूब जाते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने जो अमूमी निज़ाम बनाया हुआ है उसके तहत ये सारी कश्तियाँ चलती हैं और इंसानों के नफ़े और फ़ायदे का सामान लेकर चलती हैं, यानी तिजारत की सारी बुनियाद इनके ऊपर है। अगर समंदरों का ये निज़ाम ना हो और कश्तियाँ ना चलें तो लोगों तक उनकी ज़रूरियात नहीं पहुँच सकती। फिर फरमाया कि वमा अनज़लल्लाहु मिनस्समाइ मिम्मा, और उस पानी में जो अल्लाह ने आसमान से उतारा, और उसके उतारने के बाद क्या हुआ कि फ़ाहिया बिहिल अर्ज़ बादा मौतिहा, और उसके ज़रिए ज़मीन को उसके मुर्दा हो जाने के बाद ज़िंदगी बख्शी। यानी अगर कहत पड़ा हुआ होता है, बारिश नहीं होती, तो ज़मीन बिल्कुल खुश्क होती है और उसमें कोई चीज़ उग नहीं सकती, फसलें तबाह हो जाती हैं, फसलें की नहीं जा सकती, लेकिन उसी ज़मीन पर जो मुर्दा हुई पड़ी हुई थी, अल्लाह तबारक व तआला किस तरह आसमान से पानी बरसाते हैं, वो समंदर जो कि हज़ारहा मील दूर है उस ज़मीन से, वहाँ से बादल उठाए जाते हैं और बादलों के अंदर पानी का ज़खीरा अल्लाह तबारक व तआला ने इस तरह तैयार कर दिया है कि वही पानी जो समंदर के अंदर नमकीन था, खारा था, कड़वा था, जब बादलों के ज़रिए, मानसून के ज़रिए और बादलों के ज़रिए वो ऊपर उठता है तो उसकी सारी कड़वाहट ख़त्म हो जाती है, और बादल उसको लेकर ऊपर उठते हैं और फिर हज़ारों मील के फासले वो तय करते हैं। इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को
उस समंदर के पानी के लिए और पानी को हासिल करने के लिए एक मुफ्त कार्गो सर्विस फराहम फरमा दी है। अगर इंसान से खुद कहा जाता कि तुम समंदर से पानी लेकर आओ और समंदर के पानी को पहले मीठा करो और फिर अपने ज़राए मुआसलात के ज़रिए उसको ज़मीन तक ले जाओ, तो किसी इंसान के लिए ये काम मुमकिन नहीं था। और अगर कोई करता भी तो उसके ऊपर करोड़ों अरबों रुपए का खर्च होता। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इस तरह वहाँ से पानी उठाकर उसको एक हवाई और कुदरती कार्गो सर्विस के ज़रिए बादलों के सहारे तुम तक पहुँचाया और फिर जहाँ पानी की ज़रूरत थी वहाँ पानी बरसाया। और उस पानी के बरसने के नतीजे में वो ज़मीन जो मुर्दा पड़ी हुई थी, अल्लाह तबारक व तआला ने उसको नई ज़िंदगी बख्शी। وبث فيها من كل دابة اور اس میں ہر قسم کے جانور پھیلا دیے۔ یہ جانور بھی ہر جانور کسی نہ کسی مقصد کے تحت پیدا کیا گیا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس بارش کے ذریعے جہاں نباتات اگاتے ہیں اور بہت سی فصلیں تیار ہوتی ہیں، بہت سے پھل اگتے ہیں، وہاں اس پانی کے ذریعے بہت سے حیوانات بھی یا تو پیدا ہوتے ہیں یا उस पानी के से सैराब होकर उनको ज़िंदगी मिलती है। तो वो सारे जानवर फैले हुए हैं इस दुनिया के अंदर और इंसान उन जानवरों से अपने मकासिद के लिए फ़ायदा भी उठाता है। वतसरीफ रियाह और हवाओं की गर्दिश में, यानी ये सारा काम जो हो रहा है कि इंसान ज़िंदा है, जानवर ज़िंदा हैं और एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल हो रहे हैं, कश्तियाँ चल रही हैं, बादल उमट रहे हैं और बादल पानी बरसा रहे हैं, ये सब कुछ अगर देखा जाए तो यह हवाओं की गर्दिश की बदौलत हो रहा है। अल्लाह तबारक व तआला ने हवाओं को इस तरह मुसख़र कर दिया है कि वो इस तरह चलती हैं जिससे इंसान की ज़रूरियात पूरी होती हैं। और ये सारा निज़ाम जो नबातात और जमादात और हैवानात का निज़ाम है वो भी हवाओं की गर्दिश के ذریعہ اللہ تبارک و تعالی نے قائم کیا ہوا ہے۔ والسحاب المسخر بین السماء والارض، اور ان بادلوں میں جو آسمان اور زمین کے درمیان تابع دار بن کر کام میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ بادل یہ نہ کسی چیز پر ٹکے ہوئے ہیں، نہ کوئی چیز ان کو سہارا دیے ہوئے ہے۔ ان کو اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح بنایا ہے کہ آسمان اور زمین کے درمیان ये लटके हुए हैं और ये अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के ताबे होकर काम करते हैं। यानी वही जो पानी को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करने का काम है, ये बादल इस तरह अंजाम देते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला जहाँ फरमाते हैं वहाँ पर वो जाकर बरसते हैं। ये नहीं है कि अपनी ख्वाहिश से या अपनी खुद अपनी समझ से बरस जाएँ, बल्कि ये ताबेदार बनकर, अल्लाह तआला के ताबेदार बनकर काम में लगे हुए हैं। इन तमाम चीज़ों का जिक्र करके बारे तआला फरमाते हैं कि इन तमाम चीज़ों में उन लोगों के लिए निशानियां ही निशानियां हैं जो अपनी अकल से काम लेते हैं। तो अगर अकल से काम लो तो इनमें से हर चीज़ एक तो इस बात पर दलालत कर रही है कि ये चीज़ें खुद ब खुद वजूद में नहीं आ गई हैं, बल्कि किसी पैदा करने वाले ने उसको पैदा किया है। दूसरे इस बात पर दलालत कर रही है कि जिस ज़ात ने इनको पैदा किया है वो बड़ी हिकमत वाली है, बड़ी कुदरत वाली है। और जब वो बड़ी हिकमत और कुदरत वाली है तो उसको अपने इन कामों की अंजामदही में किसी मदद की ज़रूरत नहीं, उसको किसी मददगार की ज़रूरत नहीं, लिहाजा उसको किसी शरीक की भी ज़रूरत नहीं। वो तन्हा है और तन्हा ही वो सारे ये काम अंजाम देता है।